ನಮಸ್ಕಾರ ವೀಕ್ಷಕರೇ, ADN ಟಿವಿಗೆ ಸ್ವಾಗತ. ನಾನು ಪವನ್ ದೇಶಪಾಂಡೆ. फिक्र करना है, हर घर इस्लामी माहौल में तब्दील हो जाए, मस्जिदें आबाद हो जाएं, सारे मुसलमान आपस में प्यार मोहब्बत इत्तेफाक और इत्तेहाद से रहें, जैसा कि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का नारा है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, जैसा कि मैंने कहा कि ये तमाम मकातिब फिक्र का एक हसीन गुलदस्ता है। मैं इस अजीम प्लेटफॉर्म से आपको दावत दे रहा हूं, अपनी नीयतों में इखलास पैदा कीजिए, सफों में इत्तेहाद पैदा कीजिए। हमारा इंतशार, हमारा इख्तिलाफ हमें तबाह बर्बाद कर देगा। आज इस इजलास में आपको ये भी अहद करना है कि हम आप जैसा कि एक अल्लाह के मानने वाले हैं, एक रसूल के मानने वाले हैं, एक किबला के मानने वाले हैं, एक किताब के मानने वाले हैं, एक कलमा पढ़ने वाले हैं। जब यहाँ से लेकर वहां तक हमारे पास एक है, तो हमें आपस में इंतशार का शिकार नहीं होना चाहिए। 5 लाख का टारगेट है, वो तो वहां जमा हो ही जाएंगे, मगर आपको भी आना है। आपको उस इजलास में शरीक होकर गवाही देना है कि अल्लाह गवाह हो जा, तेरे पसंदीदा दीन पर हर्फ आया था, तेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शरीयत पर हमला हुआ था। हम भी बेलगाम से चले थे, बेंगलोर पहुंचे थे, और हम भी उस इजलास से आम में मौला शरीक हुए थे। आपको भी गवाही देना है। मुमकिन है कि हमारे पास कोई हुस्न अमल नहीं है, अल्लाह ताला उसी शिरकत को बहाना बना करके हमारी आपकी मग़फ़िरत फरमा दे। तवज्जो करेंगे इंशाअल्लाह। बहुत सारी बातें मैं क्या अर्ज़ करूं, कहाँ से अपनी गुफ्तगू को कहाँ खत्म करूं, बात बिल्कुल समझ से बाहर है, वक्त दामनगीर है। बस मैं अखीर में तमाम मुल्तज़मीन को फिर एक मरतबा मुबारकबाद पेश करके अपनी गुफ्तगू तमाम कर रहा हूँ। आप मेरे लिए दुआ करेंगे इंशाअल्लाह, मैं आपके लिए दुआ करूंगा, और सब मिल करके 24 तारीख के होने वाले बेंगलोर के इजलास आम के लिए दुआ करेंगे इंशाअल्लाह, है ना? दुआ करेंगे कामयाबी कामरानी से वही इजलास हमकिनार हो जाए। बहुत सारों की नजरें हैं उस पर, बहुत सारों की नजरें, अच्छी नजर कम, बुरी नजर ज्यादा। तो आप सब दुआ करेंगे इंशाअल्लाह ताला, तो वो इजलास कामयाबी कामरानी से हमकिनार हो जाएगा। आप सबको फिर एक मरतबा मैं हदीयत तबरीक पेश करके शुक्रिया अदा करते हुए मुफ्ती साहब का और तमाम उलमाए किराम का आपसे इजाजत चाहूंगा। इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह आपकी हमारी मुलाकात 24 नवंबर को कहाँ होगी? जोर से बोलिए, बेंगलोर में होगी इंशाअल्लाह। तवज्जो चाहूंगा आपकी। आजादी से पहले यहाँ अंग्रेज और अंग्रेजी अदालतें चलती थी। एक एक करके सल्तनत मुगलिया में जो इस्लामिक कवानीन थी उन्होंने मिटाने की कोशिश की। सबसे पहले 1866 में फौजदारी कानून का खात्मा कर दिया गया। फिर कानून शहादत, कानून मुआहदात मंसूख किए गए। एक एक कानून इस्लाम का मिटाए जाने लगा। आखिर यहाँ तक नौबत पहुंची जिसको हम पर्सनल लॉ कहते हैं, जिस पर जिंदगी गुजारे बगैर एक आदमी अल्लाह को पा नहीं सकता। पर्सनल लॉ ये वो कानून था जिसके बारे में उस जमाने के अंग्रेजी हुकूमत ने एक कमीशन बनाया, जिस कमीशन का नाम हिस्ट्री में रॉयल कमीशन है। उस रॉयल कमीशन को जिम्मेदारी दी गई कि मुसलमानों के पर्सनल लॉ को भी चेंज करने की कोशिश की जाए। तवज्जो दीजिए कि गोया कि मुसलमानों के पास जो थोड़ा बहुत कानून बाकी है वो भी मुसलमानों के पास बाकी न रहे। रॉयल कमीशन कई मर्तबा बैठा, यही कहता हुआ उठा और फैसला किया कि अगर मुसलमानों का मुस्लिम पर्सनल लॉ खत्म कर दिया जाएगा तो मजहब की आजादी छीन लेने के मुतरादिफ है। हम ये नहीं कर सकते। उसी के नतीजे में इस मुल्क में आज तक मुस्लिम पर्सनल लॉ बाकी है। आजाद मुल्क आजाद होने के लिए भी 10 साल बाकी थे। अंग्रेजी अदालत थी,
انگریزی عدالت میں ایک مسلم لڑکی نے مقدمہ لے کر گئی، ایک مسلمان لڑکی نے مقدمہ یہ لے کر گئی کہ میں مسلمان ہوں، اسلامی شریعت کے لا کے مطابق مجھے وراثت میں حصہ ملتا ہے اور ملنا چاہیے، مجھے وراثت میں باپ کی وراثت میں حصہ دیا جائے۔ بھئی بیٹی کو حق حاصل ہے یا نہیں؟ مگر کتنے لوگ ایسے ہیں جو اپنی بہن کو حصہ نہیں دیتے مگر پہلی صف میں نماز ضرور پڑھتے ہیں۔ وہ مسلمان لڑکی تھی جس نے انگریزی عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا تھا۔ انگریز جج نے مسلمان کو بلایا اور بھائی کو پوچھا، تیری بہن تیرے باپ کے ورثے میں وراثت چاہتی ہے، تیری بات کیا ہے؟ تو اس نے کہا، میں پہلے فلاں ہندو قبیلے سے تعلق رکھتا ہوں، ہمارے یہاں پرانا رواج رہا ہے کہ ہمارے یہاں باپ کی میراث میں بیٹے کا تو حق ہے، بیٹی کا حصہ نہیں ہوتا۔ اس زمانے میں انگریز جج نے رواج کو سامنے رکھ کر یہ فیصلہ سنایا کہ لڑکی محروم ہوگی، لڑکے کو وراثت میں حصہ ملے گا۔ اس کے نتیجہ یہ ہوا کہ علماء نے آزادی سے پہلے پورے ملک میں تحریک چلائی، یہ جو عدالت سے فیصلہ ہوا ہے یہ قانون شریعت کے خلاف ہے، اور قانون شریعت میں جتنا بیٹی کو ملتا ہے اس سے دوگنا بیٹے کو ملتا ہے۔ اسی کے نتیجے میں 1937 میں شریعت اپلیکیشن ایکٹ بنا تھا۔ جب ملک کا کانسٹیٹیوشن بنا، ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر نے ملک کا قانون بنایا، اس میں اس کا خیال رکھا گیا کہ مسلمانوں کے پرسنل لا کو چھیڑا نہیں جا سکتا۔ میں آپ کو ایک چھوٹا سا جملہ پچھلے کا بتاتا ہوں۔ رائل کمیشن نے یہ بات طے کی تھی کہ مسلمان پرسنل لا پر عمل کریں اور ہندو شاستر پر عمل کریں۔ آزادی کے بعد بھی ملک کا کانسٹیٹیوشن نے مسلمانوں کو یہ حق دیا کہ وہ مسلمان قانون شریعت پر چل سکتے ہیں، لیکن آزادی کے بعد پارلیمنٹ میں ایسے قانون بننے شروع ہوئے جو قانون شریعت کے خلاف تھے۔ میں آپ کو آزادی کے بعد کے واقعات کی طرف لے جا رہا ہوں کہ بھارت کی آزادی کے بعد مسئلہ آیا ایڈاپشن چلڈرن بل کا، جو 1973 میں پیش آیا تھا۔ پارلیمنٹ سے بل پیش ہوا اور پاس کیا گیا۔ اس وقت اللہ کے نبی نے جو باتیں ارشاد فرمائی تھی، قانون وقف بنا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر سے فرمایا، عمر یہ زمین اللہ کی راہ میں وقف کی جائے گی، یہ زمین بیچی نہیں جائے گی۔ یہ الفاظ سمجھیے گا، ان الفاظ کو سمجھنے کے بعد آپ کو ملک کے موجودہ حالات سمجھ میں آئیں گے۔ اللہ کے نبی نے حضرت عمر سے فرمایا تھا، بھی امینڈمنٹ لائے گئے ہیں، لیکن وہ جو امینڈمنٹ لائے گئے ہیں وہ وقف کی حفاظت کے لیے لائے گئے تھے۔ اس وقت حکومت کی بری نیت اور بری نظر وقف کی جائیدادوں پر آئی ہوئی، وہ چاہتی ہے کہ مسلمانوں کی باپ داداؤں کی کہ وقف کا جو قانون ہے اس کا نام پہلے جو تھا وقف ایکٹ 1995، مگر یہ حکومت اس وقف کا نام اتنا لمبا رکھ رہی ہے تاکہ 20-25 سال کے بعد مسلمانوں کو یہ خیال بھی نہ رہے کہ مسلمانوں کے وقف کی بات ہو رہی ہے۔ گورنمنٹ نے جو نام بنایا ہے وہ یہ یونائٹڈ وقف مینجمنٹ ہو رہی ہے۔ دوسری چیز یہ کہ اب تک اوقاف کے اختیارات مسلمانوں کے پاس ہیں۔ بولیے کس کے پاس ہیں؟ اب یہ اختیارات اور یہ پاور مسلمانوں سے لے کر کے ڈسٹرکٹ کلکٹر، ضلع کلکٹر کے حوالے کیا جانے کی بات آ رہی ہے۔ ظاہر ہے زمین مسلمانوں کی
پاور کسی اور کا چلے، ظاہر ہے یہ ایک بڑی ناانصافی کی بات ہے۔ تیسری چیز یہ کہ سینٹرل وقف کونسل میں مسلم کا ہونا ضروری ہے، مسلمانوں کی جائیدادیں اور کوئی اور کو ممبر بنایا جائے۔ نمبر 4، مرکزی انچارج جو چیئرمین ہوں گے اس کے علاوہ 3 ممبر آف پارلیمنٹ ہوتے ہیں، اور وہ ان تینوں ممبر ایم پیز کا مسلمان ہونا ضروری ہے۔ اور اب انہوں نے اس بارے میں بھی امینڈمنٹ کیا ہے، اور یہ حقیقت ہے کہ ہندوؤں کی املاک کا تحفظ تو ہندو کریں اور مسلمان کی حفاظت کا تحفظ کوئی اور کرے، یہ کیسے انصاف ہو سکتا ہے؟ 5ویں چیز یہ کہ اسٹیٹ لیول پر جو وقف بورڈ ہوتا ہے اس کے جو ممبران ہوتے ہیں 7 سے لے کر 11 تک ہوتے ہیں، اور ان سب کا مسلمان ہونا ضروری ہے، مگر 2024 کا آیا ہے اس میں مسلمان ہونے کی شرط ختم کر دی گئی ہے، اور 2 ممبروں کا غیر مسلم ہونا کمپلسری کر دیا گیا ہے۔